الشعب والجيش واحد. قاہرہ کا یہ چوراہا پچھلے دو ہفتے سے احتجاج کی ان آوازوں سے گونج رہا ہے جو مصر کی قیادت میں تبدیلی کا مطالبہ کر رہی ہیں. یہ چوراہا میدان تحریر کہلاتا ہے جس کا مطلب ہے آزادی چوک. مگر احتجاج کرنے والے کچھ لوگوں کے نزدیک اس کا مطلب خواتین کی آزادی بھی ہے. ہمارے پاس پہلے کچھ نہیں تھا, اب ہم سب کچھ لے کر رہیں گے. خواتین کے حقوق کے لیے کام کرنے والی نوال السداوی جب یہاں پہنچی تو تحریر اسکوائر میں موجود نوجوانوں نے ان کا بے حد احترام سے خیر مقدم کیا. السداوی ہر روز تحریر اسکوائر میں آتی ہیں, لیکن شام کو قاہرہ کے مضافات میں واقع ایک نسبتاً غریب علاقے شوبرہ میں اپنے گھر لوٹ جاتی ہیں. یہ کہتی ہیں کہ اہل مصر کی حالیہ بیداری ان کی زندگی بھر کے خواب کا حاصل ہے. So these days for me are like, تو آج کل یہ دن میرے لیے ایسے ہیں جیسے مجھے نئی زندگی ملی ہو. میں خوش ہوں, میں دوبارہ جی اٹھی ہوں. نوال مصر میں لڑکیوں کے نسوانی اعضاء کاٹے جانے کے خلاف آواز اٹھانے اور اپنے سیاسی نظریات کی وجہ سے حکمران اور روایت پسند طبقے کی زیادہ پسندیدہ نہیں رہیں. ان کے پڑھانے پر پابندی لگا دی گئی, انہیں جلاوطنی کا سامنا کرنا پڑا. ایک میڈیکل ڈاکٹر ہونے کے ساتھ ان کی تحریروں میں جو کئی زبانوں میں ترجمہ ہو چکی ہیں مصری خواتین کی مشکلات کا عکس دیکھا جا سکتا ہے. میں کبھی بھی اپنے خواب پورے نہیں کر سکی. مجھ میں بہت صلاحیتیں تھیں, اچھا ذہن اور اچھی صحت تھی. اب میں 80 سال کی ہوں اور اب بھی مضبوط ہوں. میں اس ملک کے لیے بہت کچھ کر سکتی تھی. ٹو دس کنٹری. مگر انہیں ایسا کرنے کا موقع نہیں ملا کیونکہ ان کے بقول مصری خواتین کو برابری کے حقوق حاصل نہیں. The family code in Egypt is one of the worst. مصر میں خاندانی قوانین عرب دنیا میں سب سے مایوس کن ہیں. مرد کو کئی شادیوں کی اجازت اور خاندان کی عورتوں پر مکمل اختیار حاصل ہے. لیکن نوال السداوی ایسی خواتین میں سے نہیں ہیں. I had to divorce. میری شادیاں کامیاب نہیں ہوئیں کیونکہ میرے شوہر مجھے لکھنے سے روکتے تھے. ایک عورت کا اپنی رائے رکھنا انہیں قبول نہیں تھا. To be a strong wife, this is not accepted. میرا کام تھا کہ میں ان کے روب میں رہوں, ان کی برابری نہ کروں اور ان سے زیادہ کامیاب اور مشہور نہ بنوں. I should not be more successful than him. نوال صرف مصر کے حالات پر ہی تنقید نہیں کرتی بلکہ دنیا کے ہر ملک میں خواتین کو خسارے کا شکار قرار دیتی ہیں, لیکن ان کے سیاسی خیالات مغرب اور سرمایہ دارانہ نظام دونوں کے خلاف ہیں. ان کا کہنا ہے کہ حسنی مبارک سمیت ان کے ملک کو اب تک تمام حکمران قدیم فرائین جیسے ہی میسر آئے. He will be the last one. مگر انہیں امید ہے کہ موجودہ حکمران ایسا آخری ثابت ہوگا. جیروم سوکولوفسکی کی رپورٹ کے ساتھ تابندہ نعیم, اردو وی او اے.